bow down prostrate. You are the only one worthy of praise. ان کو شہید کر دیا گیا, یہ تب بھی پہرے دے رہے ہیں اور انشاءاللہ دین کا پہرا دیتے رہیں گے. اگر بازار میں ہو, گلیوں میں ہو, کوئی دین کے اوپر اعتراض کرے, دیوبند والا وہاں بھی کھڑا ہے. اگر پیغمبر کی ذات پہ اعتراض کرے, دیوبند والا وہاں بھی کھڑا ہے. خدا کی ذات پہ اعتراض کرے, دیوبند والا وہاں بھی کھڑا ہے. پیغمبر کے صحابہ پہ اعتراض کرے, دیوبند والا وہاں بھی کھڑا ہے. اگر آئمہ پر لان تان اعتراض کرے, یہ تب بھی کھڑا ہے. میں بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ دیوبند والے دین کے پہرے دار ہیں. کوئی جگہ تجھے ایسی نہیں ملے گی جہاں تجھے دیوبند والا دین کا پہرا دیتا نظر نہ آئے. میں بڑے دعوے کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں, اگر مدرسے میں دیکھ لے دیوبند والا مدرس بن کے بیٹھا ہے, اگر خانقاہ کو دیکھ لے تو دیوبند والا پیر بن کے بیٹھا ہے, اگر بازاروں کو دیکھ لے تو دیوبند والا دائی اور مبلغ بن کے یہ گشتیں کر رہا ہے, اگر تو میدان کو دیکھ لے دیوبند والا مجاہد بن کے بیٹھا ہے, اگر اسمبلیوں میں دیکھ لے تو دیوبند والا فضل الرحمان آج بھی بیٹھا ہے. History of the madaris of Deoband, millions of kufars have been produced. Ya hamil al-Quran, ya hamil al-Quran.